सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। पाकिस्तान के बैंकों में क्या फ्रॉड होता है, कोई भी ब्रांच है, जब भी वहां पे आप जाएं आपको बड़ी एहतियात करनी होगी। पहले ये सुनते हैं इनके साथ हुआ क्या। ये वीडियो है हमारे पास, मगर क्योंकि कॉपीराइट्स का इशू है तो सुनते हैं क्या कहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी, जफर साहब डॉक्टर मोटर जलील गार्डन ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਖਾਸ ਗੱਲ ਦੱਸੀਏ ਜਿਹੜੀ 10 ਲੱਖ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਬੈਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪੈਕੇਟ ਲੈਂਦੇ ਜੇ ਨਾ ਬੱਜੀ ਜਿਹਦੇ ਲੈਮੀਨੇਸ਼ਨ ਹੋਇਆ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਖੋਲ ਕੇ ਉੱਥੇ ਬੈਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਜ਼ਮੀ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰੋ। ਆ ਦੇਖੋ ਅਭੀ ਬੈਂਕ ਦੀ SBL ਤੋਂ ਅਮਾਉਂਟ ਲੈਂਦੀ ਹੈ 10 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ। ਇਹ 10 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਪੂਰਾ ਪੈਕੇਟ ਲਿਆ ਜੀ। ਇਹ ਖੋਲਿਆ, ਖੋਲਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦੇ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 50,000 ਰੁਪਇਆ ਲਾਇਆ। 50 ਵਾਲੀ ਕੰਮ। अच्छा हुआ यही है, क्योंकि मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, जो पाकिस्तान के बैंक है, जिस तरह पाकिस्तान फ्रॉड पे चल रहा है, बैंकों में भी फ्रॉड होता है। मैंने इस पर एक प्रोग्राम भी किया था। मेरे एक दोस्त जहाँ से जानने वाले गए थे पाकिस्तान, और चनाब नगर कौमी बचत में एक मैनेजर थे, अब वहाँ से वो तब्दील हो चुके हैं। वो भी फ्रॉड करते थे और मौजूदा अमला भी यही फ्रॉड करता है। ये आपको बाद में बताता हूँ, पहले इसके साथ क्या हुआ ये बताते। बैंक गए, 10 लाख रुपए बैंक से लिए, उन्होंने दे दी। अब होता ये है कि 10 लाख की उन्होंने 10 से शायद 10 वो डेरियां लगा के उन्हें बांधा होता है, जिसे थद्दी कहते हैं। एक उसमें से बजाय इसके कि 1 लाख की हो, वो 50,000 की निकली। अब इस बंदे को तो 50,000 का चूना लग गया ना। जो बंदा भी वहां पे बैठा हुआ था, ये काम कर रहा है, कैशियर है, जो भी ये सारा कुछ करता है, वो 50,000 उसकी जेब में गया, या अमले ने मिलकर ये सारी कार्रवाई डाली। लेकिन मिलकर ही करते हैं ज़्यादा। वजह ये होती है कि अब ये बंदा शिकायत लेके जाएगा मैनेजर के पास, तो वो कहेगा जनाब मैं इसे संभाल लेता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर मैनेजर को भी हड्डी ना मिली हो तो वो फिर वो आपको पता है ना। तो इस वो से बचने के लिए ये फिर बंदर बांट होती है। अभी बैंक उसकी अभी इसने ये बात बताई है। पिछले दिनों एक केस आया था मेरे सामने कि बैंक से जाली नोट भी उसमें डाल दिए जाते हैं। जो भी ये आप पैकेट लेते हैं वहां से नोटों की थद्दी, उसमें जाली 2-4 नोट भी लगा दिए जाते हैं। आप 10 लाख का चूना 50,000 का चूना लग गया, लेकिन जो 5 लाख निकालेगा उसको कोई 10-20 हजार का चूना लगेगा। जितनी रकम आपकी कम होती जाएगी क्योंकि पाकिस्तान के नोटों की वैल्यू खत्म होती जा रही। अब लोग कहते हैं यार क्या गिनना। या इंग्लैंड में भी कई दफ़ा कोई पैसे दे जे ज़्यादा किसी को, तो वो कहता है यार ये तो बड़ा काम है गिनने का, मुझे आप एतमाद है। लेकिन ये बैंकों की हालत है। चले एक प्राइवेट तौर पे तो और मसाइल हैं। ये जो बैंकों में लोग काम करते हैं, बहुत बड़ी माफिया पाकिस्तान, इनकी हालत इतनी ख़राब हो चुकी है बैंकों की। पिछले दिनों वैसे मेरे साथ एक साहब ने बताया था कि अभी बैंक कुछ बेहतर है बातचीत करने में। अब बातचीत करना और नोट अंदर से गायब करना दो अलग-अलग इशू हैं। इसी तरह नेशनल बैंक के बारे में भी इस तरह की हमारे पास रिपोर्ट आती रहती है कि वहाँ का जो अमला है नहायत बदतमीज़ है। और मुझे वो बता रहा था कि एक मैंने पता नहीं कोई अकाउंट का मसला था, तो वो खजल ख़राब कर रहे थे। काफ़ी देर बाद वो यूरोप से गया, ये अकाउंट का आपका सील हो चुका है, यहाँ साइन करे वहाँ करे। कहता मैं वापस आ गया, ना उन्होंने कोई कार्रवाई की ना कुछ किया। और फिर कौमी बचत का भी आपको मैंने बताया था, कौमी बचत में ये कार्रवाई डाली जाती है कि जो आपका मुनाफा होता है उस मुनाफे के ऊपर भी मुनाफा मिलता है, वो ये गायब कर जाते हैं। मैनेजर और ये अमला जो मिला होता है, हरामखोरी की आदत पड़ी हुई है, और यहाँ पूरे मुल्क को पड़ी हुई है। इनका ये कहते हैं हमको पीछे रह जाए। तो जो लोग समझते हैं कि बैंकों में हमारी रकम महफूज है, मेरा ख्याल है वो भी किसी गलत फहमी ना रहे। यूरोप में लोग रहते हैं, अकाउंट सील हो गया, फिर वहाँ जी वजारत दाखिला से मंजूरी आएगी, पता नहीं किधर किधर से कराची की कहानियाँ सुनाते हैं। आज जदीद दौर है, नॉर्मल फैक्स जाती है, ईमेल जाती है, ओके फिनिश ख़त्म हो जाता है। यूरोप में इसी तरह होता है, कोई मसला बन जाए। पिछले दिनों मुझे कोई बैंक का काम था यहाँ पे, तो मैंने उनको एक ईमेल लिखी है और दूसरे दिन ही उनकी कॉल आ गई। मैंने वो कॉल मेरा मिस कर दी, लेकिन मैंने जब फ़ोन किया तो उन्होंने कहा शुक्र है आपने हमें फ़ोन कर लिया, हम आपके लिए फ़िक्रमंद थे जो जिस काम के लिए आपने कहा था। ये फ़र्क है बहुत ज़्यादा, मैं आपको बताऊँ।
یہ لوگ خدمت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان بینکوں میں آپ جائیں تو ظاہر ہے کوئی اتنی بڑی پریشانی نہیں ہوتی. لیکن پاکستان میں کوئی بھی بینک ہے، وہاں جب بھی آپ پیسے لیں، اب ہر ایک بندے کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ اس میں جعلی نوٹ کتنے ہیں. ہمارے لوگ بھی تو سادہ ہیں نا، یہ بھی ایک بہت بڑا پرابلم. اب جعلی نوٹ بینکوں میں کہاں سے آتے ہیں؟ کوئی باہر پارٹی ملی ہوگی تو وہی ان کو دیتی ہے، یا کیشیئر کو پتہ نہیں چلتا. یہاں پہ یورپ میں کسی کو آپ 50 کا یورو کا نوٹ دیں یا 50 پاؤنڈ دیں یہاں پہ، تو وہ کہتا چیک کرتے ہیں، چاہے وہ بینک والے بھی ہیں، ان کے پاس آپ نے دیکھا مشینیں پڑی ہوئی ہیں، وہ مشین میں ادھر سے ڈالتے ادھر سے اصلی ہے نکل آتا، نہیں تو وہ کوئی سائرن بجنا شروع ہو جاتا. تو یہاں سے اندازہ لگائیں کہ کون کون سا وہاں پہ فراڈ ہو رہا ہے. اب اس بندے کا 50,000 کا جو نقصان ہوا وہ کوئی پورا کرنے والا ہے. وہ غلطی یہ کہ وہاں پہ نہیں گرے. اب 10 لاکھ روپیہ اگر آپ نے وہاں سے لینا ہے تو وہ پھر گرنے کے لیے بھی ٹائم چاہیے، اور ہمارے لوگوں کے پاس ٹائم ہوتا نہیں. اب پہلے اس کے پاس ٹائم نہیں تھا وہاں گرنے کے لیے، اب اس کے پاس ٹائم ہے کہ سوشل میڈیا پہ ویڈیو بنا کے، بڑا اچھی بات ہے کہ ڈال دی ہے، جو لوگ بھی ہیں وہ دیکھیں گے تو ان کو پتہ چل جائے گا کہ ان کو کس طرح کا چونا لگا ہے. پاکستان کے جو بینک سسٹم ہے وہ آپ سب کے علم میں ہے کہ وہ کس طرح چلتا ہے. چور ڈاکو بڑے بڑے لوگ جو ہوتے ہیں وہ ان بینکوں کو چلاتے ہیں. کوئی وہاں پہ انکوائریاں نہیں ہوتی بڑے لوگوں کی، چھوٹے لوگوں کے لیے مشکلات پیدا ہوتی ہیں. کبھی کوئی ٹیکس لگا دیا ہے، 1 لاکھ روپیہ نکالو گے 600 روپیہ ٹیکس ملے گا، یہ ملے گا، وہ ٹیکس دینا پڑے گا. تو جناب جن لوگوں کو بھی پاکستان کے بینکوں کے ساتھ واسطہ پڑے کوئی نہ کوئی، انہیں ہوشیار رہنا چاہیے اور کوشش کریں کہ چیک کے ذریعے جو رقم ہے وہ ٹرانسفر کریں. اگر آپ چیک کے ذریعے بڑی رقم ٹرانسفر کریں گے تو اس میں پھر جس طرح اس کو 50,000 کا ٹیکہ لگا وہ نہیں لگنا تھا. اب پھڈا یہ ہے کہ جس کو دینے ہوں گے اس کے پتہ نہیں کیا حالات ہے، تو اس نے کہا ہوگا مجھے کیش دے دو، اور اس کی وجہ سے ویسے 10 لاکھ روپے کوئی رقم نہیں ہے پاکستان میں، تو بہت بڑی رقم گنی جاتی ہے. یہاں 2-3 ہزار یورو، 3,000 یورو، میرا 3,500 یورو بنتے ہوں گے جہاں تک میرا خیال ہے. تو کوئی اتنی بڑی رقم نہیں ہے، لیکن نوٹ کیونکہ وہاں ظاہر ہے 5,000 کا شاید بند کر دیا یا بند ہونے والا. میں نے تو دیکھے بھی نہیں، اسی نے کچھ آج جو ویڈیو دکھائی تھی اس میں نظر آ رہے تھے، پتہ بھی نہیں چل رہا یہ کتنے کتنے کا نوٹ ہے یہاں پہ چل رہا ہے. 10 سال پہلے میں گیا تھا، اب تو بھول گئی ان کی شکلیں. اور جو ان کے نوٹوں کی حالت ہوتی ہے وہ بھی آپ سب کے علم میں. آپ تو بتا رہے تھے کہ نئی کرنسی وہاں پہ آ رہی ہے، شاید پلاسٹک کی ہے جو محفوظ رہے گی. تو جب بھی آپ کسی کام سے بھی بینک میں جانا ہے، کوئی بھی کام، میں اسٹینڈرڈ چارٹرڈ میں میرا اکاؤنٹ تھا کہیں پہ پاکستان میں، وہ پتہ نہیں کچھ پیسے تھے، میں لینے گیا، اس کے پاس یورو ہی نہیں تھے. وہ کہتا ہمارے پاس ہے ہی نہیں. میں نے کہا تو یہ بینک کس لیے ہے؟ کہتا جناب جب آئیں گے دیں گے. پھر میں نے کسی کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کروا دی کیونکہ میں نے واپس آنا تھا. میں نے کہا اب یہ اکاؤنٹ بند کر دو، کیونکہ اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو پھر بینک کا کیا فائدہ ہے؟ میرے اکاؤنٹ کے ساتھ ہی پتہ نہیں آپ اس طرح کر رہے ہیں یا اور بھی لوگ اس طرح پریشان ہوتے ہیں اور کس طرح سسٹم کو چلاتے ہیں. اور ان کی تنخواہیں دیکھ کے، ان کی پروٹوکول دیکھ کے، یہ جو مینیجر ہوتا ہے وہ اپنی فائل اٹھا کے نہیں باہر دے کے آ سکتا. اور یہاں پہ یورپ میں جو بینکوں میں بیٹھے ہوئے ہیں بڑے بڑے لوگ، ملین کا بزنس جو کر رہے ہیں، وہ سارے کام خود کر رہے ہوتے ہیں. اپنا جو بھی سامان ہوتا ہے، کوئی ان کے پاس یہ نہیں ہوتا کہ کوئی سیکٹری بیٹھی ہوئی ہے کافی بھی خود ہی اٹھ کے جائیں گے بنا لیں گے. ہمارے تو وہ بیل تھی، پکنک چل رہی ہے، ملک پورا پکنک پہ چل رہا ہے. اب کب تک یہ چلے گا اللہ مالک. آئے دن بینکوں کی خبریں بھی آتی رہتی کہ وہاں یہ ہونے والا، وہاں وہ ہونے والا. جب کام انسانوں والے نہیں گورنمنٹ نے کرنے، قرضے نہیں ملنے، پھر آپ کی رقم پہ نظر ہوتی ہے. پھر ظاہر ہے کہیں سے تو اس سسٹم کو پورا کرنا، غریب کا بیڑا گرک تو کرنا کسی صورت. اب بینک والوں نے کرنا، جس کے قابو کوئی آ جائے بس سمجھو وہ کیا کہتے تھے جڑا پر نو ہی ڈال ہے. یہ حالات بنے ہوئے ہیں اس ملک کے. میں بھی جہاں رہتے ہیں وہاں پہ پراپرٹی خریدے، وہاں پہ اپنی رقم رکھے. جن ممالک میں آپ رہتے ہیں یورپ سے زیادہ محفوظ آپ کے پیسے کوئی نہیں، اور جن ملکوں کی طرف آپ بھاگتے ہیں پاکستان جیسے، وہاں نہ کل محفوظ سے. آپ کو یاد ہوگا وہ نواز شریف کے دور میں
जिन्होंने मार्क जमा कराए थे, बार में उनको तरले ले लेके पैसे लेने पड़े। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहे हमारे साथ।